اس صورت کو میں جانا تھا جانا تھا کہ جانے جانا تھا سچ آنکھاں پہ رب کی جو نعت خواں تھا وہ تو مل کے پڑھنا سچ آنکھاں پہ رب کی جناب قصیدے لکھے مگر حضرت حسان پاک کا قصیدہ سنو. آپ نے فرمایا وا احسن من قلم ترکتو عینی وا اجمل من قلم ترکتو عینی وا احسن من قلم ترکتو عینی وا اجمل من قلم قلے دلی ساو خلقتا مبرحن من کل عیب کانک قد خلقتا کما تشاو. اب سریکی والا بول پڑا فرمایا سب سونے تو سونا اللہ چہرہ حضور دا تکیا نصیبا وادیا جلوہ حضور دا سبحان اللہ. اچھا ایک شیر چھپا ہوا تھا لاہور میں, پہلے قصور رہتا تھا پھر وہاں گیا اور کروڑ پکا میں جب وہ آتا تھا دنیا میں اسی کا نام تھا, نام تھا اس کا حسن زمان محمد علی زہوری قصوری. آپ نے فرمایا میرے سے پوچھتے ہو میں نے جاگتے ہوئے بھی سرکار کا دیدار کیا ہے, سوتے میں بھی دیدار کیا ہے, اور میرے سے پوچھتے ہو تو سونا کیسا ہے. آؤ پھر سنو میں لب کے لے آوا تم سونا تیرے نال را نیکسٹ رہی مزہ نہیں آتا ہے اس کے میں لب کے کوئی مسئلہ نہیں ہے, اکیلا ہی کافی ہو. جب تمہاری طبیعت نیت بلڈ پریشر جراثیم ملتے نہیں ہمارے ساتھ اب کیا کرو, وہ بندے چلے گئے میری تقریر سننے والے. میں لب کے لے آوا اس طرح پھرو بال کٹھے کر کے اس کے مقدار میں نمائش میں
اس کی چاندی کو صدقہ کر دو، پھر اس کے نام میں آگے پیچھے اللہ محمد رکھو تاکہ اللہ محمد کی وجہ سے اس کی زندگی بہت اچھی سمجھ جائے۔ اگر عورت ہے تو پاک دامن بیویوں کے نام سے رکھو۔ اب سنیے ایمان تازہ، چند منٹ باقی ہیں، ادھر دیکھیے سرکار کی آمد ہوئی، ساتویں دن عقیقہ ہوا، آٹھویں دن طائف سے ایک بی بی مکہ پہنچی ہے اپنی سہیلیوں بھرجائیوں رشتہ داروں کے ساتھ، بچوں کو اٹھا کے قانون دستور کے مطابق ان کی پرورش کرتی، دودھ پلاتی لے کے جانے کے لیے۔ جب آئی تو کنڈی بجائی، انہوں نے کہا کوئی بچہ نہیں، دوسری کھڑکائی انہوں نے کہا بچہ تھا وہ لے گئے، تیسری کے گھر گئے انہوں نے کہا ہمارے گھر تو بچہ ہے نہیں، اس در پتہ کرو، پہاڑوں کے پیچھے پتا چلو، فلاں ابن شہبہ کے گھر پتا چلو، اتبا کے اولاد کے پتا چلو، ادھر پتا کرو، وہ اگر اٹھا کے نہ گئی وہ کعبہ پاک میں آئی کنڈی اما، وہ حلیمہ صافیہ کعبہ پاک کے اندر آئی، غلاف پکڑ کے رو کے آٹھ دنوں سے دکھی ہوں، آٹھ دنوں سے گھر میں چولہا نہیں جلا، اتنی غریبی ہوں اتنی غریب ہوں، اور ناچی کے اندر بھی جناب طاقت نہیں، بڑی بیمار ہے، بڑی مشکل سے میں پہنچی ہوں، آئے کعبے والے کوئی تو بچہ تا فرما دے، میری قسمت جاگ جائے، میری قسمت کل کھڑی ہوگی، اے اللہ اے کعبے والے میں کیا ساری زندگی بھوکی رہوں گی، ایک ایک چٹان دودھ مانگ کے اپنی بیٹی شیلا کو پلا کے آؤں، مہربانی فرما مجھے بھی کوئی بچہ دے، چیخ ماری جو رگوں میں تھے وہ رگوں کی تسبیح بھول گئے، جو سجدے میں تھے سجدے کی تسبیح بھول گئے، حضرت عبدالمطلب کے ہاتھ پکڑا، فرمایا مائی کیوں رو رہی ہے، کیوں چلا رہی ہے، فرمایا دائیوں یہاں پہ کوئی بچہ نہیں ملا، آپ نے فرمایا ایک بچہ ہے، لوگ کہتے ہیں کہ جناب کسی دائی نے نبی کو نہیں اٹھایا، کسی دائی میں نبی کو، میں نے کہا پاگل ہو گئے ہو، کروڑ پکڑ کے مولویوں تم پاگل ہو گئے ہو، کس دائی کی کیا جرات تھی جو نبی کو نہ اٹھاتی، اللہ کی قسم میرے نبی نے کسی دائی کو پسند ہی نہیں کیا، فرمایا میں بھی غریب ہوں، وہ غریب نہیں آ رہی ہے، اگر میں محمد غریبوں کو سینے نہ لگوں تو اور کون لگائے گا، اس لیے آپ انتظار کر رہے ہیں، اب حلیمہ چلی، یہ کہ خالی ہاتھ جانے سے بہتر ہے چلو غریب یتیم ہی صحیح، غریب یتیم ہی صحیح، یتیم اور غریب ہی سے سمجھا بھی، کعبہ پاک بول پڑا، کعبہ پاک کی آنکھیں نہیں، دل نہیں، گردہ نہیں، پھیپھڑا نہیں، ہاتھ پاؤں نہیں، مگر کعبہ بول پڑا ہے پتھر کا، مقام مصطفیٰ تھا، بولو بولو، مقام مصطفیٰ پہ کعبہ بھی گواہی دے رہا ہے، مایا عبدالمطلب اب نہ کہنا غریب ہے، اب نہ کہنا یتیم ہے، وہ یتیم نہیں، یتیموں کا والی بن کے آیا ہے، غریبوں کا سرا بن کے آیا ہے، وہ یتیم نہیں، وہ جرے یتیم بن کے آیا ہے، آیا کملی والا، آیا کملی والا، آیا کملی والا،
سبحان اللہ جا رہی ہے عبد المطلب رک گئے سرکار کے دادا جان کے فرمایا حلیمہ سبحان اللہ جب سے یہ سونا محمد سبحان اللہ میری پشت میں آیا آدم علیہ السلام سے ہوتا ہوا ابراہیم اسماعیل سے ہوتا ہوا ہاشم سے ہوتا ہوا کدی گلاب سے ہوتا ہوا جب یہ میری پشت میں آیا تو پہلے میں عبد المطلب تھا کعبہ کا طواف کرتا تھا جب یہ میرا پوتا میری پشت میں آیا پھر کعبہ میرا طواف کرتا تھا فرمایا اے علی میں کعبہ کا طواف کرتے کرتے سو جاتا کبھی کوئی سرما لگا جاتا مالش کر جاتا میری آنکھ کھلتی میں لوگوں سے پوچھتا یہ سرما کس نے لگایا ہے یہ سر پہ تیل کس نے لگایا ہے سب کہتے ہم نے نہیں لگایا ہم نے نہیں لگایا نہیں یہ ہم نے نہیں لگایا جنت کی حوروں کی سردار کہتی تھی اے عبد المطلب تو محمد کے نور کا امین ہے یہ سرما بھی میں نے لگایا ہے تیل بھی میں نے لگایا ان کہتی ہے جنت کی حوروں کی سردار بولو حوروں کی سردار تمہیں پتہ نہیں کون سی تقریر چاہیے میں میٹھی میٹھی تقریر کر رہا ہوں جو بندی یوں وہابیوں تقریر شروع کرو پھر مزہ آئے گا پھر بولو گے آپ ہی بول پڑو سبحان اللہ ہم سرکار کے دادا جان دو قدم پھر چلے اچھا میں ایمان قرآن سے کہتا ہوں میں بڑے رسول پہ بیٹھ کر ادھر دیکھو بھائی باڑ والو ادھر دیکھو یہ میری مقدر ہے جب میں سمجھ میں تقریر کرتا ہوں باہر کشمیر سے جنگ شروع ہو جاتی ہے یہ کئی مسئلہ ایسے ہوئے کئی دفعہ ابھی تک دیکھیے سرکار کے دادا جان فرماتے ہیں دو قدم چلنے کے بعد اور یہ میں آپ کو بتاؤں وہ کہاں لے کے جا رہے ہیں جہاں نبی پیدا ہوئے سبحان اللہ وہ آمنہ کا آنگن وہ عبداللہ کا گھر کہاں ہے وہ میں گناہگار آنکھوں سے دیکھ کے آیا ہوں اس دروازے کو چوم کے آیا ہوں اور جگہ نیچے والی دھرتی کو میں زبان لگا کے دھرتی کو چوم کے مٹی کھا کے آیا ہوں بات اللہ کے دروازے کے سامنے ہے صفا مروا پہاڑی جہاں سے حاجی دوڑتے ہیں صفا پہلے ہے مروا آخر میں ہے صفا پہاڑی اس کا ذکر قرآن میں ان صفا والمروا من شعائر اللہ تو یہ صفا مروا صفا پہاڑی کے ساتھ ایک دروازہ ہے باب رحمت وہاں سے نکلو سامنے خالی پلاٹ ہے اور آگے جا کے دیکھو تو وہ مکان ہے جس پہ آج لکھا ہوا ہے قرآن لائبریری تو وہ جگہ ہے جہاں پہ سونا نبی پیدا ہوا ہے تو حضرت زیبا کار وہاں پہ جا رہی ہیں جاتے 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 عثمانیہ مسجد سے سڑک تک یہ دل کراش کرو سڑک اتنا تقریباً فاصلہ ہے وہاں پہ جا رہے جا کے جا کے پھر رک گئے فرمایا حلیمہ جی میرے مالکہ سردار میرے سردار میرے مالکہ کیا حکم ہے فرمایا جب کعبہ کو گرانے کے لیے ابرہ آیا ہاتھیوں پہ سوار ہو کے اس وقت انہوں نے ہمارے اونٹ پکڑ لیے تھے جب میں اونٹ واپس لینے کے لیے گیا ابرہ کہنے لگا یہ سلو کے لیے آئے ہیں بتاؤ سلو چاہیے کیا چاہتے ہو کعبہ بچانے کے لیے آئے ہو آپ نے فرمایا ابرہ کعبہ جانے کعبہ والا جانے ہمارے اونٹ واپس کرو ہمارے اونٹ واپس کرو تم لڑتے نہیں تو سردار تم لڑتے تو نہیں فرمایا ہم نے نہیں لڑنا ہم نے نہیں لڑنا سبحان اللہ ہم نے نہیں لڑنا ہم تو لڑائی والے ہیں ہم کوئی فسادی ہیں ہم ملاوی ہیں یہ جھنگ والے گستاخان رسول انجمن سپاہ صحابہ والے یہ داشتگار تقریب کار جو پکڑے جا رہے ہیں لشکر جھنگ بھی یہ داشتگار اور ہوتا
داتا والے اور ہوتے ہیں، ارے دستگار اور ہوتے ہیں، کم شکر والے اور ہوتے ہیں، فسادی اور ہوتے ہیں، محمد کے ملاوی اور ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا لڑائی کر لیا ہو، سنو کے لیے فرمایا نہیں، تو جانے کعبہ، جانے کعبہ، جانے کعبہ والا جان۔ سبحان اللہ، ہم نے لڑائی نہیں کرنی، بولو ہم نے، بولو ہم نے، ہم فسادی نہیں ہم ملا بھی ہیں، پیچھے بولو ہم فسادی نہیں ملا بھی ہیں، فسادی نہیں۔ اور انہیں کمیل لگ گیا، فرمایا نہیں، ان کے اٹھ واپس کرو۔ عبد المطر پاک نے فرمایا جو سب سے بڑا ہاتھی تھا جس میں ابرا بیٹھا تھا، اس نے جلدی سے یوں یوں کیا نہ ہلا، ابرا کو گراتے ہوئے بھاگتا ہوا آیا اور نیچے بیٹھ کے میرے قدم چومنے لگ گیا۔ سبحان اللہ، عبد المطلب پاک کے قدم کس نے چومے؟ ہاتھی نے۔ کس نے چومے؟ ہاتھی نے۔ کس نے چومے؟ ہاتھی نے۔ شکار کے دادا